لك مرتين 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 أحي ليه دهينة ودوا السعادة بلاتي حتى تعمل جي تعنا تجون بلاتي من كم دخلة فوت دخلة نی دیکھ یوں دیسا تے نے نی ہم نے آتے ہیں اے بابا نے آتے ہیں اے بابا کہلا کون نہیں ہوئے اے با یا دے چل چل اب گھر جائیں چل اپ فوٹو ٹانا کی فوٹو ٹانا تھا جی تو کیا کو سو دے تو دے گا کنے কাকে দেখিস